अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सेहत है ज़िंदगी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट हमायरा सुल्तान। नाजरीन, जैसा कि मौसम तब्दील हो रहा है, सर्दियों की आमद है और जैसे ही मौसम चेंज होता है लोगों में नज़ला ज़ुकाम की जो शिकायत है वो बढ़ने लग जाती है। और सर्दियों में वैसे ही लोगों को नज़ला ज़ुकाम की खासी शिकायत रहती है। और आजकल चूँकि लोग कोविड-19 की वजह से भी बहुत परेशान हैं और इसके भी सिम्टम्स वही हैं, तो आज हम हकीम साहब से पूछेंगे कि कोविड-19 और जो एक आम नज़ला ज़ुकाम है इसमें ज़रा डिफ्रेंशिएट करके हमें बताएं ताकि हमें समझने में आसानी हो और लोगों के अंदर जो एक पैनिक क्रिएट हो जाता है, एक आम भी हमें अगर खांसी हो जाए या नज़ला ज़ुकाम हो जाए तो लोग वो जो मेंटली डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं उससे भी बचा जा सके। हकीम साहब, सबसे पहले आपको खुशामदीद कहूँगी। आपने सवाल तो मेरा सुन ही लिया होगा, तो ज़रा बताइएगा कि ये जो नज़ला ज़ुकाम आम है, एक तो इसके बारे में बताइएगा कि इसके और कोविड-19 के जो हैं ऑलमोस्ट निशानियां सेम हैं, लेकिन आम आवाम को किस तरह से आप समझा सकते हैं कि वो इसको डिफ्रेंशिएट खुद से कर सकें। शुक्रिया अमेला, ये बहुत ही खूबसूरत और इस वक्त बहुत ज़रूरी जो सवाल था आपने किया, मैं आपकी इस बात को अप्रिशिएट करता हूँ। एक्चुअल बात ये है कि ये जो नज़ला ज़ुकाम है ना जी, ये एक आज से ये बीमारी नहीं है, क्योंकि ये सदियों से है। अब यहाँ पे एक सवाल आता है कि ये सीजनली क्यों होता है, या आप देखा इसकी रेशो बढ़ जाती है, स्पेशली विंटर सीजन में लोगों को नज़ला ज़ुकाम की खासी शिकायत रहती है, बच्चों में खास तौर पर, बड़ों में, सब में। एक्चुअली ये बात, इसकी असल हकीकत ये है कि एक वायरस होता है इन्फ्लुएंजा। ये बड़ा वो वायरस जो है वो हमारी बॉडी के अंदर ही रहता है। अच्छा। और वो जब हमारा, आपने सुना है कि डॉक्टर भी कहते हैं, लेटेस्ट जितनी भी अब ये आ रही हैं रिसर्च हो चुकी हैं, उसमें भी ये बताया जा रहा है कि हमारा जो इम्यून सिस्टम है, यानी जिसको हम कुव्वते मदाफत कहते हैं, वो जितना हमारा स्ट्रॉन्ग होगा उतने हम बीमारियों से फाइट करेंगे और बच सकते हैं, हम कोरोना से भी, हम इस तरह की बीमारियों से भी। तो ये जो होता है कि जब हमारा ये सीजन चेंज होता है और उसमें हमारे ऑलमोस्ट जो है ना, वो हमारा जो इम्यून सिस्टम है किसी न किसी तरह से वो डैमेज होता है, नहीं कमज़ोर होता है, या उसमें कह लें कि ऑक्सीजन की कमी होती है। तो ये जो इन्फ्लुएंजा वायरस होता है हमारी बॉडी के अंदर एक छुपा होता है, डोरमेंट होता है, तो वो दोबारा से रिएक्टिव हो जाता है, और जिसकी वजह से वो हमें नज़ला ज़ुकाम और फ्लू, हमें अंदाज़ा नहीं रहता हम सीजनली तौर पे कि हम किस तरह इसको, मतलब हम वही रूटीन हमारे, अब गर्मियों में ठंडी चीज़ें खाने की बनी होती है तो हम खा रहे होते हैं, और एकदम से मौसम चेंज होता है और हमें ये इन बीमारियों का शिकार होते हैं। यहाँ तक इसका ताल्लुक है कोरोना का कि वो इतनी ख़तरनाक क्यों है और इसमें क्या वजह है कि लोग, नो डाउट कि पूरी दुनिया इसके जद में आई हुई है, बिल्कुल इतनी अमवात हो चुकी हैं, तो ये इतना, मतलब ये भी एक नज़ला ज़ुकाम की ही एक टाइप है या इसके कुछ और भी जो है वो साइड इफेक्ट्स हैं? बिल्कुल, ये इसी से ही रिलेटेड बीमारी, अभी तक ये डिक्लेयर पूरी दुनिया नहीं कर सकती कि ये इसके अलादा कोई बीमारी है, ये एक वायरस का नाम है। और ये कोरोना बेसिकली ये एक बहुत लंबी इसकी बेसिक इसका नेम है, एक इब्रानी ज़बान में या किस में है, इसकी क्या, मैं तो इस पर कोई कमेंट नहीं करूँगा क्योंकि सियासी सी बात आ जाएगी, लेकिन ओवरऑल कोरोना एक नेम है एक वायरस का, जैसे इन्फ्लुएंजा एक नेम है, जैसे हेपेटाइटिस सी एक नेम है, ये वायरसों के नेम है मुख्तलिफ। तो दुनिया में अभी तक 20,000 से भी ज़्यादा के कितने, बहुत सारी तहकीक के मुताबिक दुनिया में वायरस मौजूद है, उनमें मुख्तलिफ अभी तक जो हुआ है 1900 वायरस जो है उनकी तहकीक हो चुकी है, उनके नाम रखे जा चुके हैं। सही। तो इसलिए ये कोई इतना बड़ा हवे वाली बात नहीं, हमें इसको बनाना चाहिए, हमें इसको अपने ज़हन के ऊपर एक मसलत साइकोलॉजिकली, क्योंकि नफ्सियात एक ऐसा जिन है जो ये कहे वो हो जाता है, इसलिए हमें अपने इम्यून सिस्टम को, हमारे अपने जो विल पावर को स्ट्रॉन्ग रखना चाहिए। और उसके साथ ये क्यों ख़तरनाक है, इसलिए ख़तरनाक है कि ये डायरेक्टली हमारे नोज़ से या मुंह से रास्ते से दाखिल होकर डायरेक्टली हमारे लंग्स के ऊपर ये असर करता है और हमारे लंग्स को डैमेज कर देता है। और खुदा ना खास्ता हमारा लंग्स जो एक दफ़ा डैमेज हो जाए दोबारा से अभी तक तो कोई ऐसा रिकवर नहीं हो सकता, तो इंसान की जो है मौत वाक़या हो जाती है। तो इसलिए इसको हमें जितनी भी एहतियात है वो करनी चाहिए। और तो ये जो एक आम नज़ला ज़ुकाम है और कोविड-19, इन दोनों को आप किस तरह से डिफ्रेंशिएट करते हैं? मैं इसको यही समझता हूँ कि ये इसकी ही एक शदीद हालत कह ले जी, आम नज़ला ज़ुकाम की एक जो इंतहा की जो स्ट्रीम पे जो बीमारी हो जाए तो समझिए उसको ये कोरोना कह लें। तो इसलिए हमें इसको ऐसे ही डील करें कि हम घर बैठे इसको बड़े आराम से डील कर सकते हैं।
ہم کچھ احتیاطوں کے ساتھ، ہم کچھ غذاؤں کے ساتھ، کچھ ایسی ریمیڈیز کے ساتھ ہم اس کو خود بخود اس کو گھر بیٹھے ہی ٹریٹ کرتے ہیں. پوری دنیا میں آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی تک اس کی کوئی ویکسینیشن کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے، اور اگر ہے تو وہ بھی نزلہ زکام اور فلو کا ہی ٹریٹمنٹ ان کو دیا جاتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ ان کے امیون سسٹم کو بڑھایا جاتا ہے یا ان کو گھر میں انسولیٹ کیا جاتا ہے، وہ سارا آپ کے سامنے. تو اس لیے اس میں بھی انشاءاللہ میں نے تو اس میں بہت سارے ایسے کیسز دیکھے ہیں کہ جن کو ہم نے ایز اے نزلہ زکام کا ہی ٹریٹمنٹ کیا، صحیح طریقے سے کسی نے کیا، تو وہ انفلوئنزا کو اگر وہ کل ہو گیا تو آٹومیٹکلی کبھی اس کو کرونا ہو ہی نہیں سکتا اگر آپ کی باڈی کے اندر انفلوئنزا وائرس نہیں ہے. تو یہ جو نزلہ زکام ہے اس کی کیا ریمیڈیز آپ شیئر کریں گے ہم پبلک کے ساتھ؟ جی بہت ہی آسان ہے، تھوڑی سی اس میں ایفرٹ بھی نہیں میں کہہ سکتا، یہ ہم گھر بیٹھے اتنی آسانی کے ساتھ. ریسنٹلی میں نے کئی لوگوں کو یہ شیئر کیا ہے اور الحمدللہ بہت سارے لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا ہے. آپ حیران ہوں گے کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے یعنی کہ جس میں شہد ہے وہ آپ کے کچن میں موجود ہوگا یقیناً، اور خالص شہد کو آپ پہلے میں یہاں پہ ایک بات شیئر کر دوں کہ ہمارے ہاں اوور آل جو شہد مل رہا ہے مارکیٹ میں وہ زیادہ تر فارمنگ کا ہے. تو فارمنگ کا شہد جو ہے وہ بھی شہد ہے، ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ شہد نہیں ہے. اس کو کمپیئر اس طرح کر لیں جیسے ایک دیسی مرغی ہوتی ہے اور ایک برائلر ہوتا ہے، لیکن وہ بھی تو برائلر ہی ہے، اس میں بھی وہ اجزاء ہوتے ہیں بھلا وہ کم ہوں گے، لیکن ہمیں پہلے اس پریشانی میں نہیں الجھنا چاہیے. ہمیں کہیں سے بھی خالص شہد، وہ بڑا چھوٹے کی بھی اس میں بیش نہیں ہے، جو بھی مل جائے خالص شہد کا ہونا ضروری ہے. اس کو ہم نے لینا ہے اور بڑا آرام سے آپ نے صبح سب سے پہلے آپ نے اپنا لائف کو سٹارٹ کرنا ہے. اس میں اگر آپ کو نزلہ زکام یا کچھ اس طرح کے سمٹمز یا بخار فیور سارا اس کے اندر ہے، اگر پرابلم ہوتا ہے تو چھوٹی سی چیزیں ہیں کہ سب سے پہلے آپ اپنا معمول میں جیسے آپ صبح اٹھتے ہیں آپ پیسٹ کرتے ہیں، برش کرتے ہیں، اچھی طرح سے برش کر کے کوشش کریں زیادہ سے زیادہ میکسیمم جو آپ کے گلاستے ہیں وہ ریشہ وغیرہ نکلے. اور سیکنڈلی یہ کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے گرم پانی کے اندر نمک ڈالنا ہے، وہ بھی جو یہ آپ گھر میں ہم یوز کریں اس کو آج کل تو پنک نمک کہتے ہیں، لیکن وہ صدیوں سے پرانا یہ نمک ہمارے پاکستان کا پوری دنیا میں اس کے یہ جو پنک نمک ہے یہ جو اگر جو ریئل ایک سالٹ ہے یہ اسی کی وہ ہے، لیکن میرے خیال میں تو جو اب جو یوز ہو رہا ہے اس میں اور بہت سی چیزیں انگریڈینٹس ملا دیے گئے ہیں. تو کیا آپ اس کو بھی پنک نمک کی جو اس کی خاصیت ہے، خصوصیات ہیں، اسی طرح دیکھتے ہیں یا کس طرح سے؟ بدقسمتی یہ ہے ہمارے ہاں اتنا بڑا خزانہ ہے، پاکستان ہے، یہ بڑے صغیر ہے، اس میں اتنی ہمیں آرگینک چیزیں ہیں ہمارے پاس، اتنی ریئل چیزیں، ہم ان کو ایسے ہی پتہ نہیں کس تھیوری کی بیس پہ ہم وہ ہمیں انہیں یوٹیلائز کرنا نہیں آ رہا. سب سے پہلے آپ کو پتہ یہ پنک نمک عام نمک ہے جو پاکستان میں پوری دنیا میں جو سب سے بہترین نمک ہے یہ پاکستان کا نمک ہے، جو کہ آپ کے سامنے پوری دنیا اس کے وہ مطلب اس کو ڈھونڈتے ہیں اور وہ یوز کرتے ہیں اور بالکل اسی فارم میں. تو یہ جو ہم عام گھروں میں نمک استعمال کر رہے ہیں پنک نمک ہی ہے؟ نہیں، یہ پنک نمک نہیں، اس میں کوئی پروسیس ہوا ہوتا ہے، آئی ڈونٹ نو، بس اس میں کئی طرح کی کوئی اور چیزیں اس میں ایڈ کی ہوتی ہیں. بٹ یہ اس کا اگر آپ پوچھیں، حالانکہ سب سے سستی ترین چیز یہ ہمارا نمک ہے، تو اس میں بھی ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے پیسہ کمانے کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ کیا ہوتا ہے. ادروائز یہ پنک نمک نہیں ہے. پنک نمک وہ ہے کہ جو آپ ڈیلی لیتے ہیں، آپ کو عام بازار سے مل جاتا ہے، اس کو آپ گھر میں گرائنڈ کر کے پیس کے رکھ لیں، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. وہ نمک آپ لیں، آدھا چمچ وہ نمک لیں، مطلب چائے والا، اور گرم پانی کے اندر اس کو ڈال کے اس کے ساتھ آپ نے پہلے پیسٹ کرنا ہے، پھر اس کے ساتھ غرارے کرنے ہیں. اچھا. اور اتنی دوران آپ نے 1 چمچ شہد، وہ چاولوں والا چمچ، اور اس کو 1 کپ پانی کے اندر ڈال کے اس کو بوائل کرنا ہے. اتنا کو بوائل کرنا ہے کہ عام طور پر لوگ کرتے ہیں عملہ وہ ایسے وہ گرم پانی میں ڈال کے مکس کرنا شروع کرتے ہیں، ایسا نہیں کرنا. اس کو 1 چمچ شہد کو اس کے اندر ڈال کے اس کو پھر آپ نے جوش دلانا کہ جب اس کے اوپر ایک جاگ سی آئے گی، وہ ختم ہو جائے گی، تو اس کو آپ نے سٹینر کیا کرنا ہے ویسے کپ میں ڈالیں اور اس کے بعد 1 کپ وہ پیے. اسی طرح آپ صبح اور شام یہ عمل کریں within 3 days. کسی دوائی کسی غذا کو بغیر ہی اللہ کی مہربانی سے آپ کا کس طرح کا بھی نزلہ زکام ریشہ، ایون دین کہ یہ کرونا تک بھی ہمارے لیے بہترین مفید ریمیڈی، کرونا کے علاج کے لیے بھی بہترین ریمیڈی ہے.
ٹھیک ہوگا حکیم صاحب، بہت شکریہ، آپ نے اتنی اچھی ریمیڈی شیئر کی، اور ایک بہت ہی آسان سا ہے، شہد ہر گھر میں آسانی سے مل جاتا ہے اور نمک بھی ہر گھر میں موجود ہے، تو یہ کوئی مشکل ریمیڈی نہیں ہے، آپ یہ آسان سی یہ جو ریمیڈیز ہیں ان پر چل کے بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اور جیسے کہ حکیم صاحب نے بتایا کہ کووڈ-19 کا بھی بہت حد تک علاج اس ریمیڈی میں موجود ہے. اس کو استعمال کیجیے اور فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا ہمارے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیں، خدا حافظ. اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل بٹن پر کلک کیجیے گا.